فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العظيم: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما أنا قاسم والله يعطي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ولكن يقبض بقبض العلماء حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا فضلوا وأضلوا، أو كما قال عليه صلوات والتسليم. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، سلام على خير الأنام وسيدي حبيب إله العالمين محمد، بشير نذير هاشمي مكرم عطوف رؤوف ما يسمى بأحمد. فيا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محترم بزرگ اور دوستو، حضرت امام ابو حنیفہ امام اعظم رحمہ اللہ تعالیٰ کی شخصیت اور ان کے کمالات کے متعلق منعقد ہونے والی یہ امام اعظم کانفرنس کیوں منعقد ہو رہی ہے اور اس کی ضرورت کیا ہے؟ تو حضرات، اس سلسلے میں چند امور ذہن میں رکھ لیں تاکہ یہ اندازہ ہو سکے کہ اس کی ضرورت کیوں ہے۔ ہم اہل کشمیر کے پاس جو اسلام کی دولت آئی ہے، یہ اسلام کی دولت لے کر کے آنے والے حضرت سید عبد الرحمن بلبل رحمہ اللہ تعالیٰ پہلی باقاعدہ شخصیت ہیں جن کے ذریعے سے اسلام یہاں آیا، اور ان کے بعد پھر حضرت شاہ حمدان رحمہ اللہ تعالیٰ دوسری عظیم شان شخصیت ہے جس کے ذریعے سے یہاں اسلام آیا، اور حضرت شاہ حمدان رحمہ اللہ تعالیٰ نے اپنے ساتھ پھر علماء، صلحاء، محدثین، فقہا کی ایک عظیم تعداد ساتھ لائی، اور انہوں نے یہاں کر کے پھر اسلام پھیلایا، اور اس طرح سے اسلام کی دولت ہم تک پہنچی۔ حضرت سید عبد الرحمن بلبل رحمہ اللہ تعالیٰ چونکہ حنفی تھے، لہذا یہاں جو اسلام کی بنیاد پڑی وہ اسلام بھی آیا اور حنفیت کے ساتھ آیا۔ پھر حضرت شاہ حمدان رحمہ اللہ تعالیٰ خود شافی المسلک تھے، اگرچہ ابتدا میں وہ حنفی ہی تھے لیکن بیچ میں انہوں نے مسلک بدل کر کے وہ شافی بن گئے تھے، اور یہ اس وجہ سے نہیں ہوا تھا کہ ان کو کوئی حنفی مسلک میں کوئی کمزوری نظر آئی تھی، حنفی مسلک میں کوئی خامیاں محسوس ہوئی تھی، ایسا نہیں تھا، بلکہ دراصل جس بزرگ کے ساتھ ان کی بیعت تھی اس بزرگ سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ان کو محسوس یہ ہوتا تھا کہ شاید پورا فائدہ میں اس لیے اٹھا نہیں پا رہا ہوں کیونکہ میرا جو شیخ، یہ میرا جو مرشد ہے وہ ہے شافی المسلک اور میں ہوں حنفی مسلک، شاید یہ مسلکوں کا فرق رکاوٹ بن رہا ہے میرے لیے، اس وجہ سے میری مکمل روحانی تربیت نہیں ہو پا رہی ہے۔ اب وہ کس درجے کی روحانی تربیت کے طلبگار تھے؟ بیٹھ جائیے، ٹھیک چل رہا ہے، کس درجے کی روحانی تربیت کے طلبگار تھے یہ تو وہی محسوس کرتے ہوں گے، لیکن بہرحال انہوں نے سمجھا یہ کہ چونکہ میرے اور میرے شیخ، میرے مرشد کے مسلک کے درمیان فرق ہے، اس فرق کو میں ختم کر دوں گا اور میں بھی شافعی مسلک اختیار کروں گا، حق حنفیت بھی ہے، حق شافعیت بھی ہے، تاکہ شیخ کے روحانی اثرات آتے ہوئے مجھے مسلک کے بیچ میں فرق نہ آنے پائے، لہٰذا وہ شافعی المسلک بن گئے تھے، ابتدا میں تھے وہ حنفی ہی، لیکن اپنی شافعیت کو انہوں نے اس طرح سے چھپا کر کے رکھا تھا کہ یہاں ظاہر نہیں ہونے دیتے کہ میں اصل میں شافعی المسلک ہوں، اگر ان کے شاگردوں نے، ان کے مریدوں نے ظاہر نہ کیا ہوتا تو پھر کبھی پتہ نہیں چلتا کہ حضرت شاہ حمدان رحمہ اللہ تعالیٰ شافعی المسلک تھے۔ عبد الرحمن بلبل رحمہ اللہ تعالیٰ نے یہاں اسلام کی بنیاد ڈالی، اور اسلام قبول کرنے کے ساتھ ساتھ لوگ حنفی بنتے گئے۔ پھر حضرت شاہ حمدان رحمہ اللہ تعالیٰ جب تشریف لائے، انہوں نے سوچا کہ مجھ سے پہلے آنے والے جس بزرگ کے ذریعے سے یہاں اسلام پہنچا ہے وہ چونکہ حنفیت کے ساتھ یہ آیا ہے، اب اگر میں یہاں ان کو کہوں گا تم اسلام بھی قبول کرو اور شافی بن جاؤ تو اسلام پھیلے یا نہ پھیلے حنفی اور شافی کا ٹکراؤ شروع ہو جائے گا، اس لیے انہوں نے اسلام قبول کرا اور ساتھ میں کہا اپنے اسی مسلک پر چلتے رہو جس مسلک پر یہاں پہلے سے داغ بیل ڈالی جا چکی ہے، جس مسلک پر اب تک یہاں اسلام آیا ہے اسی مسلک کے ساتھ جڑتے رہو۔ تو اس وقت سے لے کر آج تک حنفی مسلک ہی کے مطابق اہل کشمیر دین پر عمل پیرا رہے، جتنے یہاں کے بڑے بڑے علماء، فقہا، محدثین،
اولیاء، شعراء، حکمران تمام اسی حنفی مسلک کے مطابق زندگی گزارتے آ رہے تھے۔ تو اب ہماری تاریخ، اسلامی تاریخ کا تقاضا یہ ہے کہ جس مسلک کے مطابق ہم نے آج تک زندگی گزاری ہے، اس مسلک کے بانی کو سمجھیں، وہ ہے کون، اس مسلک کے لانے والے کی شخصیت، ان کے کارنامے، ان کی خوبیاں، ان کے کمالات تھے کیا جس کی بنا پر ہم حنفی مسلک کے ساتھ وابستہ ہیں۔ تو پہلی وجہ یہ ہے اس کی، گویا امام اعظم کانفرنس منعقد کرنے کی پہلی وجہ یہ ہے کہ جس بزرگ کے ذریعے سے ہم تک یہ اسلام پہنچا، اس بزرگ سے لے کر آج تک ہم جس مسلک پر قائم تھے، وہ مسلک جس شخصیت نے دنیا میں لایا ہے، اس شخصیت کا تعارف ظاہر ہے ہمیں کرنا ہی کرنا چاہیے، پڑھنا بھی ہے، سننا بھی ہے، سنانا بھی ہے۔ تو ایک وجہ یہ ہے۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ بر صغیر میں، جہاں مسلمانوں کی بہت بڑی تعداد ہے، بلکہ شاید ساری دنیا کے مسلمان جو بر صغیر کے علاوہ ہیں ان کی تعداد کم ہو جائے گی بمقابلے بر صغیر کے مسلمانوں کی، اتنی بڑی تعداد بر صغیر میں آباد ہے۔ بر صغیر کہتے ہیں نیپال، بنگلہ دیش، ہندوستان، پاکستان، افغانستان کی سرحدوں تک، اس پورے خطے کا نام بر صغیر ہے۔ اس بر صغیر میں جب سے اسلام آیا اور وہ اسلام داخل ہوا یہاں، سب سے پہلے تو محمود غزنوی کے ذریعے سے ہندوستان میں اسلام داخل ہوا تھا، اور 17 حملے کیے محمود غزنوی نے ہندوستان پر اسلام لانے کے لیے، لیکن حملہ کرنے کے بعد پھر کچھ لوگ کلمہ پڑھتے تھے، محمود غزنوی واپس چلا جاتا تھا، اور اس کے بعد پھر وہ لوگ مرتد ہو جاتے تھے۔ 17 حملے اس کے ہوئے ہیں، اور وہ کراچی اور سندھ سے داخل ہوتے ہوئے گجرات میں داخل ہوتا تھا، اور گجرات میں وہ سومناتھ مندر اسی کے حملوں کے ذریعے سے مسمار ہوا تھا۔ بہرحال محمود غزنوی خود بہت پکے درجے کا حنفی عالم بھی تھا اور حنفی مسلک پر کاربند بھی تھا، اس کے ذریعے سے اسلام پہنچا، مگر وہ جم نہیں پایا۔ جب جم نہیں سکا، وہ حملے کرتا تھا، فوج لے کر آتا تھا، یہاں کے لوگ اس کا مقابلہ کرتے تھے، ظاہر ہے سارا برصغیر ہندو تھا، ہندوؤں سے بھرا ہوا تھا، تو مقابلہ کرتے تھے، لیکن آخر میں محمود غزنوی جب واپس چلا جاتا تھا تو وہاں کے لوگ پھر وہ مرتد ہو جاتے تھے، اسلام اکا دکا لوگوں کے پاس باقی بچتا تھا۔ لیکن بہرحال اسلام کا تعارف پورے ہندوستان میں ہو چکا تھا۔ اس کے بعد پھر حضرت شاہ معین الدین اجمیری رحمہ اللہ تعالیٰ تشریف لائے، اور وہ سیدھے اپنے علاقے سے چل کر کے افغانستان کو پار کر کے پاکستان کے خطے کو کراس کر کے ایک دو مہینے لاہور میں رہے، اور اس کے بعد پھر لاہور سے چلے سیدھے دلی، اور دلی میں بھی نہیں رکے اور سیدھے راجستھان پہنچے، اور اجمیر کا جا کر انہیں انتخاب کیا۔ پھر اجمیر میں انہوں نے اپنی دعوت کا سلسلہ شروع کیا، تو ایک انگریز مصنف جس کا نام تھا ارنولڈ، یہ ڈاکٹر اقبال کے استاد ہیں، پروفیسر ارنولڈ ڈاکٹر اقبال کے استادوں میں سے تھے، اور وہ علی گڑھ میں پروفیسر تھے۔ ارنولڈ نے کتاب لکھی ہے دی پریچنگ آف دی اسلام۔ اس پریچنگ آف اسلام میں ارنولڈ لکھتا ہے کہ 90 لاکھ آدمی معین الدین اجمیری کے ہاتھ پر مسلمان ہوئے۔ معین الدین اجمیری رحم اللہ تعالیٰ خود حنفی تھے، اور ان کے ہاتھ پر اسلام قبول کرنے والے تمام لوگ حنفی بن گئے۔ اس طرح سے پورے بر صغیر کے لوگ حنفی مسلک پر قائم۔ تو اب ہمارے کشمیر میں حنفیت کے ساتھ اسلام اب تک آیا، اس لیے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم سمجھیں حنفیت کیا ہے، اور امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ کی شخصیت کیا ہے، اور دوسرے پورے بر صغیر کے اندر اسلام جو ہے وہ حنفی مسلک کے مطابق آیا ہے، اسی کے مطابق اسلام چلتا رہا ہے۔ چنانچہ پھر پورے بر صغیر میں جو بڑی بڑی حکومتیں قائم ہوئی ہیں، ان میں خلجی خاندان کی حکومت، پھر غوری خاندان کی حکومت، پھر مغل خاندان کی حکومت بر صغیر کی سطح پر، اور کشمیر کی سطح پر جو بڑی حکومتیں ہیں وہ شاہ میری خاندان کی حکومت، اور اس کے بعد پھر بیچ میں چکوں کی حکومت آئی تھی جو شیعہ تھے، ان کی حکومت رہی تھی اور میں ظلم بھی کیا تھا، لیکن اس کے بعد پھر یہاں مغلوں کی حکومت رہی، اور اس کے بعد پھر افغانیوں کی حکومت رہی۔ یہ جتنے یہاں کے اچھے دورے حکومت رہے ہیں وہ تمام کا تمام حنفی مسلکی کے مطابق۔ تو پورے بر صغیر میں حنفیت اور خود کشمیر میں حنفیت ہے۔ اس کا تقاضا بھی ہے کہ ہم یہ سمجھیں کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ کی شخصیت کیا تھی، ان کے کمالات کیا تھے، اور کس طرح سے ان کا یہ مسلک اس پورے بر صغیر میں پھیلا، اس کا سبب کیا بنا، اور اس کے اندر خوبیاں کیا تھی۔ تیسری بڑی وجہ یہ ہے کہ دنیا میں مسلمان، ظاہر ہے جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے بعد صحابہ کے ذریعے سے دنیا کے کونے کونے تک اسلام پہنچا۔ صحابہ کے زمانے میں نہ کوئی حنفی تھا، نہ کوئی شافعی تھا، کوئی کسی مسلک کا نہیں تھا۔ صحابہ کے بعد تابعین کا زمانہ آیا، اس وقت بھی کوئی کسی مسلک کا قائل نہیں تھا، نہ عامل تھا، نہ اس کی ضرورت تھی۔ لیکن تابعین کا دور جو ہے، جب تابعین کا دور تھا تو اس وقت کچھ سیاسی، کچھ اقتصادی، کچھ بین الاقوامی اور کچھ علوم کی تدوین کے حالات سامنے ایسے آ گئے کہ
اس نئی جماعت کو سامنے آنا پڑا جن کو ہم کہتے ہیں امام، اس نئی جماعت یعنی اماموں کو سامنے آنا پڑا تاکہ مستقبل میں اسلام کے سامنے جو مشکل سوالات آنے والے ہیں، جو سوالات صحابہ کے سامنے نہیں آئے، جو سوالات تابعین کے سامنے نہیں آئے، جس کی ضرورت تابعین اور صحابہ کو پیش نہیں آئی تھی، اس کی ضرورت مستقبل میں پیش آنے والی تھی، اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے باقاعدہ اماموں کا ایک فورم وجود میں آ گیا، اور ہر ہر خطے کے اندر، ہر ہر علاقے کے اندر ایک نئی جماعت جنہوں نے وہ کام کیا جس کی آئندہ چل کر کے ضرورت پیش آنے والی تھی، اسی جماعت میں سے ایک امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ تھے۔ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ نے جب اس وقت اپنے حنفی مسلک کی بنیاد ڈالی، اور بنیاد ڈالنے کے بعد پھر یہ جب پھیلا تو پورے عالم کے مسلمانوں میں سے 70 یا 80% مسلمان حنفی مسلک کے مطابق اس وقت سے آج تک چلے آ رہے ہیں۔ اس کی کیا وجہ ہو گئی ہے کہ امام شافعی رحمۃ اللہ تعالیٰ بے انتہا زیادہ ذہین تھے، امام مالک رحمۃ اللہ تعالیٰ عظیم الشان شخصیت تھے، اتنی عظیم الشان شخصیت کہ امام مالک رحمۃ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بالغ ہونے کے بعد سے مجھے ایک رات بھی ایسی یاد نہیں ہے کہ مجھے جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خواب میں زیارت نہ ہوئی ہو، بالغ ہونے کے بعد سے مجھے ایک رات بھی ایسی یاد نہیں ہے کہ مجھے حضور نبی علیہ السلام کے خواب میں زیارت نہ ہوئی ہو، اتنا تعلق ہے اللہ کے نبی کے ذات کے ساتھ۔ اور مسجد نبوی میں حدیث پڑھایا کرتے تھے، اور مدینہ ہی کے باشندے تھے، مدینہ میں ہی پڑھاتے بھی تھے، وہیں دفن بھی ہوئے ہیں۔ تو امام مالک کی شخصیت عظیم الشان شخصیت ہے، امام شافعی رحمہ اللہ تعالیٰ اتنا عظیم الشان شخص سادات میں سے ہیں، حضور نبی علیہ السلام کے خاندان میں سے ہیں، اور ابھی بالغ بھی شاید پوری طرح سے نہیں ہوئے تھے، مدینہ مکہ مکرمہ سے مدینہ طیبہ کا سفر کیا ہے۔ تو اس سفر کے اندر انہوں نے تلاوت قرآن کریم کی ہے، ایک قرآن کریم رات کو ختم کرتے تھے، ایک قرآن کریم دن میں ختم کرتے تھے، اور 8 یا 9 دن کا سفر کیا ہے۔ اس 8 یا 9 دن کے سفر میں انہوں نے 16 یا 17 قرآن پڑھے تھے، اور ابھی بالغ بھی ہوئے تھے، نکاح بھی نہیں ابھی ہوا تھا۔ پھر کمالات اللہ نے بہت عطا فرمائے تھے۔ کمال کا اندازہ اس سے ہو سکتا ہے کہ امام شافعی رحمہ اللہ تعالیٰ کے شاگرد ہیں امام احمد ابن حنبل، امام شافعی رحمہ اللہ تعالیٰ کو خواب میں حضور نبی علیہ السلام کی زیارت ہوئی، تو حضور نبی علیہ السلام نے فرمایا احمد ابن حنبل کو میرا سلام پہنچا دینا، اور کہنا کہ اگر مجاہدہ پیش آ گیا تو صبر کر لینا، مشکلات اگر آ گئی تو برداشت کر لینا۔ امام شافعی رحمہ اللہ تعالیٰ خود تو نہیں جا سکے، البتہ اپنے ایک شاگرد کو، جو ان کے شاگرد بھی تھے، ان کے رشتہ دار بھی تھے، امام مزنی، ان کو بھیجا کہ جاؤ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ تعالیٰ کو میرا سلام پہنچا دو، اور ساتھ میں یہ پیغام پہنچا دو کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے تم کو سلام بھیجا ہے، اور ساتھ میں یہ فرمایا ہے کہ اگر مشکلات آ گئیں، اگر ظلم تم پر ہونے لگے تو برداشت کر لینا، صبر کر لینا۔ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ تعالیٰ کو خوشی بھی ہوئی، تھوڑا سا افسوس بھی ہوا۔ افسوس کس بات پر ہوا؟ کہا لگتا یہ ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں میری کوئی کمزوری پہنچی ہے، اس لیے حضور کو تسلی دینی پڑی، ورنہ تسلی دینے کی کیا ضرورت تھی، میں تو یوں ہی تیار تھا جو بھی مشکل میرے سامنے آئے گی اس مشکل کو میں جھیلوں گا۔ بہرحال امام شافعی رحمہ اللہ تعالیٰ کو اطلاع بھیجی تھی، میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ اپنا کرتا مجھے بھیج دو، اپنا بابرکت کرتا، البتہ اتنی درخواست یہ ہے کہ اپنے کرتے کو پانی میں ڈال دو، اور وہ پانی کرتا تم واپس لینا، وہ پانی میرے لیے بھیج دو۔ غرض یہ کہ ایسے ہی سارے امام تھے، مگر ان اماموں کی موجودگی کے باوجود امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ کا فقہ اس طرح کیوں پھیل گیا کہ امت کا 60, 70 یا 80% طبقہ اس وقت سے لے کر آج تک اسی مسلک پر کاربن چلا آ رہا ہے، اس کی وجوہات کیا ہوئی ہیں؟ ظاہر ہے یہ ساری وجوہات تبھی سمجھ میں آئیں گی جب ہم تفصیل کے ساتھ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ کی شخصیت، ان کے اجتہاد کرنے کے اصول، اور ان کا طریقہ کار کیا تھا، جس کے نتیجے میں ہم یہ سمجھ پائیں گے کہ آخر وجہ کیا ہوئی ہے، وہ کیا اسباب پیش آئے ہیں جس کے نتیجے میں امت کا غالب ترین طبقہ اس مسلک پر کاربند ہے۔ یعنی اس کے معنی ہیں کہ 30-40% باقی مسلمان، کچھ حنفی ہیں، کچھ شافعی ہیں، کچھ حنبلی ہیں، کچھ دوسرے فرقوں سے جڑے ہوئے ہیں، غرض یہ کہ باقی تمام اماموں کے ماننے والے 30-40% سے بھی کم، اور امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ کے مسئلہ کے مطابق عمل کرنے والے 60 ایک تحقیق، اور ایک تحقیق مطابق 70، اور ایک تحقیق مطابق 80% مسلمان ہیں۔ چنانچہ اس وقت بھی صورتحال یہ ہے کہ پورے بر صغیر کے مسلمان 97 یا 98% حنفی مسلک ہیں، پورا افغانستان حنفی مسلک پر قائم ہے، پورا ترکی حنفی مسلک پر قائم ہے، الجزائر کے کچھ علاقے حنفی مسلک پر قائم ہیں، یہ دنیا کی وہ غالب ترین آبادی ہے، اور سنٹرل ایشیا کے سارے علاقے حنفی مسلک پر قائم ہیں، بیچ بیچ میں کچھ علاقے جو ہیں وہ دوسرے مسلکوں کے ماننے والے ہیں، ورنہ سب حنفی مسلک ہی ہیں۔
مصر کے حالات ہم سب لوگوں کے سامنے ہیں، جو لوگ آج کے میڈیا سے جڑے ہوئے ہیں وہ زیادہ بہتر طور پر سمجھ سکتے ہیں کہ وہاں کے حالات آج تو کیا ہیں، بہرحال وہاں کے جو بھی حالات ہیں، لیکن صورتحال یہ ہے کہ امام شافعی رحمہ اللہ تعالیٰ کی اخیر عمر مصر میں گزری ہے، اس لیے مصر کے تمام لوگ شافعی المسلک ہیں، لیکن وہاں کا عدالتی قانون سارا کا سارا حنفی مسلک کے مطابق آج بھی چلتا ہے، اس وقت سے لے کر آج تک وہاں کا سارا عدالتی نظام حنفی مسلک کے مطابق چلتا ہے، حالانکہ عبادات میں وہ شافعی المسلک ہیں، وجہ کیا ہوئی اس کی؟ ٹھیک اسی طرح سے الجزائر کے اکثر لوگ جو ہیں وہ مالکی مسلک کے ماننے والے ہیں، لیکن وہاں کا سارا عدالتی نظام جو ہے وہ حنفی مسلک کے مطابق چلتا ہے، اس کی وجہ کیا ہوئی ہے؟ یہ وہ سمجھنا ہے کہ ایسے کیا امور ہیں، ایسی کیا خصوصیات ہیں، ایسے کیا اسباب پیش آ گئے ہیں جس کے نتیجے میں اللہ نے حنفی مسلک کو اتنی قبولیت عطا فرمائی، یہ وہ اسباب ہیں جن اسباب کی بنا پر امام اعظم کانفرنس منعقد کی جاتی ہے اور اس کی ضرورت ہے، اور بھی چند ضرورت کی باتیں ہیں، اس میں سے ایک مقامی ہماری ضرورت ہے کہ ہمارے ہاں بہت ساری ایسی چیزیں جو شریعت سے ثابت شدہ نہیں ہیں مگر ان کو لوگ کرتے ہیں یہ جان کر کہ یہ حنفی مسلک ہے، حالانکہ حنفی مسلک کے ساتھ ان باتوں کو کوئی تعلق نہیں ہے، کچھ غیر ایسی چیزیں ہیں جو شرعاً درست نہیں مگر لوگ بیچارے اپنا رہے ہیں اپنی محبت کی بنیاد پر، اپنی عقیدت کی بنیاد پر کہ یہ اس کا نام حنفی مسلک ہے اور یہ حنفی مسلک کی کوئی چیز ہے، حالانکہ اگر وہ چیزیں حنفی مسلک سے جڑی ہوئی ہوں تو حنفی مسلک کی جتنی مستند اور معتبر کتابیں ہیں ان کتابوں کے اندر یہ ساری ڈیٹیل ہوتی، اور کتابوں کا حال اللہ اکبر، مجھے بالکل اتفاقاً یاد آ گیا ایک کتاب کا تذکرہ، نوجوان بیٹھے ہوئے ہیں ان کے لیے عبرت کی چیز ہے، اچانک اس وقت مجھے کتاب کا تذکرہ ذہن میں آ گیا، ایک امام گزرے ہیں شمس الائمہ سرخسی رحمہ اللہ تعالی، شمس الائمہ سرخسی نے وقت کے حکمران کے خلاف کوئی فتویٰ لکھا تو وقت کے حکمران نے کہا اس کو جیل میں ڈال دو، چنانچہ شمس الائمہ سرخسی کو جیل میں ڈالا گیا، یہ جیل آج کی جیسی جیل نہیں تھی کہ جو کمرے بنے ہوئے ہوں گے یا بارک بنی ہوئی ہوگی، بلکہ وہ خشک کنواں تھا، اس کنویں میں اس کو پھینک دیا گیا، چنانچہ شمس الائمہ سرخسی کنویں میں ہیں، ان کی والدہ یا ان کے گھر والے اوپر سے کھانا پھینکتے تھے تو وہ وہیں بیٹھ کر کھاتے تھے، وہیں ان کا سونا ہے، وہیں رات گزارنی، وہیں دن گزارنا، وہیں ان کا پیشاب پاکھانے کی ضرورت پوری کرنی، باہر نکل نہیں سکتے تھے اور چڑھنے، اور ساتھ میں ظاہر پولیس لگی ہوئی ہوگی جو اس کی نگرانی کرتے ہوگے کہ یہ باہر تو نہیں نکل گئے، تو اس طرح سے اب وہ جیل میں ہیں اور وہ بھی خشک کنویں کے اندر پڑے ہوئے ہیں، ان کے جو شاگرد ان کے پاس پڑھنے کے لیے آیا کرتے تھے وہ افسوس کرتے ہوئے پہنچے، حضرت ہم تو محروم ہو گئے آپ کے علم سے، اب ہم کیا کریں گے؟ تو حضرت نے فرمایا بھائی اور تو کچھ نہیں کر سکتے اب، البتہ ایک کام تم کرو، تم دن میں یہاں آیا کرو کنویں کے اوپر اور میں یہاں سے تم کو پڑھایا کروں گا، چنانچہ شمس الائمہ سرخسی نیچے سے لیکچر دیتے تھے اور یہ ان کے شاگرد اوپر بیٹھ کر لکھتے تھے، ٹھیک وہ ایک ایک ٹاپک پر لیکچر دیتے تھے اور یہ شاگرد اوپر بیٹھ کر کے لکھتے تھے، شمس الائمہ سرخسی نے وہاں کنویں میں بیٹھ کر بغیر کسی تیاری کے بغیر کسی مطالعے کے، استاد جب پڑھاتا ہے تو تیاری کرتا ہے، چاہے کوئی بھی استاد ہو، چاہے علوم دینیہ پڑھانے والے اساتذہ ہوں، چاہے حدیث پڑھانے والے ہوں، فقہ پڑھانے والے ہوں، تفسیر پڑھانے والے ہوں، علم کلام پڑھانے والے ہوں، فلسفہ پڑھانے والے ہوں، سیرت پڑھانے والے ہوں، یا سکونوں کالجوں میں پڑھانے والے اساتذہ ہوں، چاہے وہ فزکس پڑھاتے ہوں، کیمسٹری پڑھاتے ہوں، کچھ بھی تیاری تو کرنی ہے، تو تیاری کرنے کے بعد ہی استاد کامیاب طور پر پڑھا سکتا ہے، کوئی استاد اگر 30-40 سال تک پڑھا چا کر اب تھک چکا ہے، اب وہ کہتا ہے صاحب اب یہ چیپٹر سارے مجھے زبانی یاد ہے، اب مجھے دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن پھر بھی ضرورت پڑتی ہے دیکھنے کی اگر نئی تھیوری آ گئی ہو، آج تو 10 سال پہلے بحث پڑھا ہوا استاد آج کا بحث پڑھا نہیں پاتا ہے، کیونکہ آج نیا میتھڈ آیا ہے پڑھانے کا، تو 10 سال پہلے کا، اسی طرح سے میڈیکل صاحب میڈیکل کالج میں جب لیکچر دینا ہوگا تو اس وقت کسی مرض کے متعلق جو نئی تحقیقات ہیں وہ ساری پڑھنی ہوں گی، تو اس کے بعد اس کے معنی یہ ہیں کہ جب انسان کوئی پڑھاتا ہے پڑھانے کے لیے بیٹھتا ہے تو تیاری کر کے پڑھاتا ہے، شمس الائمہ سرخسی کو پڑھانا تھا تیاری کرنے کے لیے، کتابیں ان کے پاس نہیں ہیں تو کیا طریقہ انہوں نے اختیار کیا، لگے صاحب کتابیں تو نہیں میں زبانی پڑھاؤں گا، چاہے وہ زبانی پڑھاتے تھے، انہوں نے زبانی جو کچھ بولا وہ 30 والیوم کے اندر جمع ہوا ہے اور کتاب کا نام ہے المبسوط اور وہ ہمارے یہاں چھپی ہوئی ہے، فقہ حنفی کی عظیم شان کتاب مانی جاتی ہے، 30 والیوم میں ایک شخص کے لیکچر جمع ہوئے ہیں اور ٹاپک کیا ہے بس کتاب یہ طہارت سے لے کر کے موت تک کے تمام مسائل کے بارے میں اس نے تقریر کی، چھوٹے سے چھوٹا مسئلہ بھی بیان کر دیتے ہیں اور بڑے سے بڑا مسئلہ بھی بیان کرتے ہیں، کیا انسان گزرے ہیں،
ڈاکٹر حمید اللہ پیرس نے لکھا ہے کہ مجھے لگتا ہے انسانی تاریخ میں ایسا عجوبہ کہیں نہیں ملے گا کہ جیسا شمس الائمہ سرخ نے کیا کہ اندھیرے کنویں میں ان کو ڈالا گیا اور وہاں بیٹھ کر کے آنکھیں بند کر کے لیکچر دیتا تھا، ان کے شاگرد اس کو نوٹ کرتے تھے، تو اس کا نام ہے المبسوط، مبسوط سرخسی کہتے ہی اسے ہیں، 30 والیوم میں کتاب چھپی ہوئی ہے، ایک والیوم میں تو اس کا کیٹلاگ ہے صرف۔ خیر، تو اس طرح وہ عظیم الشان علم فقہ حنفی کس طرح سے پورے عالم کے اندر پھیل گیا، اس کی وجوہات کیا ہیں، اور فقہ حنفی کی طرف جو باتیں غلط طور پہ منسوب ہیں، جو اصل میں حنفی فقہ سے جڑی ہوئی نہیں ہیں اور غلط فہمیوں کی وجہ سے یا لا علمیوں کی وجہ سے اس کے ساتھ جڑ گئی ہیں، ان کو بھی چھانٹنے کا موقع ملے گا۔ ان تمام وجوہات اور اس کے علاوہ بھی متعدد اور وجوہات ہو سکتی ہیں جن کے بنا پر اس کی ضرورت پیش آ رہی ہے اور آئندہ اور بھی ضرورت پیش آتی رہے گی، اور انشاءاللہ یہ ہمارے سرگرم علماء، ان کا ہم پر احسان ہے کہ ہم کو اس طرح کے مجلسوں میں شریک ہونے کا موقع عطا کیا کہ سننے اور سنانے کے نتیجے میں سنانے والوں کو بھی فائدہ ہوتا ہے، سننے والوں کو بھی فائدہ ہوتا ہے، اور ایک نئی دنیا ہمارے سامنے آتی ہے، اور جس دین پر، جس طرز کے ساتھ، جس مسلک کے ساتھ ہم عمل کر رہے ہیں، اس پر بشاشت کے ساتھ، انشراح کے ساتھ، اطمینان کے ساتھ، انبساط کے ساتھ، بغیر کسی تردد و انتشار و فکر کے عمل پیرا ہونے کا موقع ملے گا۔ ایک بڑی اور آخری وجہ یہ ہے کہ تقریباً 2 صدیاں ہو گئی دنیا میں انقلاب آیا، اس انقلاب کو کہتے ہیں صنعتی انقلاب یا اس کو کہتے ہیں سائنسی انقلاب۔ سائنس جو موجودہ سائنس ہے یہ پچھلے 2 صدیوں سے دنیا میں ہے، اور یہ جو انڈسٹری آج کی ہے یہ پچھلے 200 صدیوں سے ہے۔ یعنی جب سے یورپین قوموں کا غلبہ دنیا میں ہوا تو یورپین قوموں کے نتیجے میں دنیا کے انسانوں کو جو چند اچھی چیزیں ملی ہیں ان میں سے ایک سائنس اور ایک صنعت، انڈسٹری۔ صنعتی اور سائنسی انقلاب کے نتیجے میں ہر شعبۂ زندگی میں کچھ نئے مسائل پیدا ہو گئے ہیں، اور وہ نئے مسائل چند نہیں ہیں، وہ ہزاروں کی تعداد میں ہیں۔ ان نئے مسائل کو حل کرنے کے لیے اسلام کا طریقہ کار کیا ہوگا؟ اس طریقہ کار کو جب بروئے کار لاتے ہیں تو وہاں حنفی مسلک سب سے آگے نکلتا ہے پیش آنے والے تمام نئے مسائل کو حل کرنے کے سلسلے میں، کیونکہ حنفی مسلک میں اسی وقت سے کچھ ایسے اسباب جمع ہو گئے تھے جن کی بنا پر اس کے اندر ہمت پیدا ہوئی ہے نئے مسائل کو فیس کرنے کی، نئے مسائل کو حل کرنے کے لیے کچھ فارمولے اس وقت بنائے گئے ہیں جن فارمولوں کے نتیجے میں اب جیسے نئے مسائل بھی پیش آئیں گے ان مسائل کو حل کرنا آسان ہو جاتا ہے، حنفی اصول فقہ کے نتیجے میں، حنفی قواعد فقہ کے نتیجے میں، اور حنفی طریقۂ استنباط اور طریقۂ اجتہاد کے نتیجے میں۔ چنانچہ ہم نے بہت سیمیناروں میں اور جلسوں میں دیکھا جب کوئی مشکل ٹف مسئلہ سامنے آتا تھا اور اس کے بعد پھر حنفی مسلک کے مطابق وہ مسئلہ حل ہوتا تھا تو اش اش کر کے سب لوگ اٹھتے تھے کہ ہاں صاحب اس کے بغیر تو اس کا کوئی حل نہیں ہے۔ جس ڈاکٹر کو بار بار مشکل ترین سرجریوں کا سامنا کرنا پڑا ہو اس کے لیے چھوٹی سرجری بہت آسان چیز ہے، اور بیچارہ اگر کوئی ابھی سرجری پڑھ کر کے باہر آیا ہے اور ابھی اس کو سرجری کرنے کا موقع نہیں ملا تو ظاہر ہے اس کے لیے اگر کوئی ہارٹ کی سرجری سامنے آ گئی تو گھبرا جائے گا، اس کے لیے تو مشکلات پیدا ہوں گی۔ کہ جس حنفی فقہ نے اس وقت کے مشکل ترین حالات کا سامنا کیا اور ان کا حل نکالا ہے، اس حنفی فقہ کے سامنے آج کے یہ چھوٹے مسائل کوئی مشکل نہیں ہے اور بڑی آسانی کے ساتھ ان کو حل کر لیتے ہیں۔ اس وقت جن مسائل کا سامنا وہ کر گیا، اس کو ایک مثال میں یوں سمجھا جا سکتا ہے کہ جس نے کشمیر کی سردی جھیل لی اس کے لیے دلی کی سردی جھیلنا کون سا مشکل ہے، اور جس نے سائبیریا میں راتیں گزاری ہوں اس کو سری نگر میں رات گزارنا کوئی مشکل نہیں ہے۔ بس ٹھیک اسی طرح سے جس حنفی مسلک نے اس وقت کے ان حالات میں اپنے مسلک کا وجود منوایا اور ایسے اصول سامنے لائے جن اصولوں کے نتیجے میں اس وقت کے تمام مسائل حل ہو گئے اور تمام دوسرے اماموں نے بھی اس کا اعتراف کر لیا اور اسے خوب فائدہ اٹھایا، اس حنفی مسلک ہی کے نتیجے میں آج دنیا کے مسائل حل ہوتے ہیں۔ چنانچہ تقریباً 4 اماموں کے تمام ماننے والے بڑے علماء اس بات پر متفق ہیں کہ جب کبھی اسلامی حکومت قائم ہوگی، نظامی حکومت اور نظام عدلیہ حنفی مسلک کے مطابق ہی چلانا ہوگا، کیونکہ دوسرے مسلکوں کے اندر اتنے سارے مسائل موجود نہیں ہیں۔ جب کبھی اسلامی حکومت قائم ہوگی تو نظامی حکومت سے لے کر کے نظام عدل تک، عدلیہ تک، حنفی مسلک کے مطابق ہی چلانا پڑے گا۔ اس کے کئی وجوہات تھی جن وجوہات کے بنا پر حنفی مسلک ان شعبوں میں کام کرنے میں مالدار اور طاقتور ہے بمقابلے دوسرے مسلکوں کے۔ اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ دوسرے مسلک والے سوئے ہوئے تھے اور انہیں کچھ بھی نہیں کیا، ان کے کارنامے بھی بے انتہا عظیم الشان ہیں اور بے انتہا وسیع ہیں، لیکن بہرحال جس کو زیادہ سامنا پیش کرنا پڑتا ہے اس کی ہمتیں اور اس کے تجربات زیادہ ہوتے ہیں۔ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ کا دور کون سا تھا؟ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا سے تشریف لے جائے ہوئے
70 سال گزر چکے تھے، 80 ہجری تھی۔ آپ جانتے ہوں گے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دنیا سے تشریف لے گئے تب جب مدینہ طیبہ میں آپ کو 10 سال ہو چکے تھے، قیام پذیر ہوئے۔ مدینہ طیبہ کے 10 سال 10ویں ہجری ہے، اور جب 80 ہجری میں امام حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ پیدا ہوئے تو اس کے مطلب یہ ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کو دنیا سے رخصت ہوئے 70 سال ہو چکے تھے۔ اس 70 سال کے زمانے میں صحابہ کا، خلفائے راشدین کا دور بھی گزر چکا تھا، اور صحابہ کے بعد پھر بنو امیہ کا دور تھا جو ظالمانہ دور تھا، اور اس میں بہت زیادہ نقصان اسلام کا اور مسلمانوں کا ہوا ہے۔ اور بنو امیہ کے دور کے بعد ایک دوسرا سلسلہ حکومت قائم ہوا، اس کو کہتے ہیں بنو عباسیہ کا دور۔ بنو امیہ اور بنو عباسیہ کا دور آپس میں جو ٹکراؤ کا دور رہا ہے، اس دور میں یہ وہی دور تھا۔ امام حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ جب دنیا میں تشریف لائے تو اس وقت پوری مملکت اسلامیہ میں جو چند مسائل تھے، اور وہ پوری مملکت اس کے اندر ذہنی اعتبار سے بھی اور سیاسی اعتبار سے بھی بہت زیادہ انوالو تھی۔ ان مسائل میں سے ایک مسئلہ وہی تھا، مسئلہ کربلا۔ کیونکہ امام حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ جب پیدا ہوئے ہیں تو کربلا کے واقعے کو تقریباً 15 یا 20 سال ہو چکے تھے، اور اس کے اثرات ابھی تک موجود تھے۔ کربلا کے واقعہ دراصل ایک سیاسی بنیاد تھی، اور وہ یہ کہ یزید حکمران بن سکے گا یا نہیں، وہ یزید حکمران بننے کے قابل ہے یا نہیں، اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبد الرحمن ابن ابی بکر، حضرت عبداللہ ابن عباس، حضرت عبداللہ ابن عمر اور چند بڑے صحابہ یزید کو خلیفہ ماننے کے لیے تیار نہیں تھے۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کوفہ والوں نے دعوت دی، ان کے شدید اصرار کی بنا پر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ طیبہ سے پہلے مکہ مکرمہ آئے۔ مکہ مکرمہ سے جب کوفہ کے لیے روانہ ہوئے، اس امید پر کہ کوفہ میں جا کر کے صحیح اسلامی مملکت قائم ہوگی، اور یزید ملک شام کے اندر ہے تو اس کا وہ غلط نظام حکومت توڑ دیا جائے گا، اور وہ جو حکمران بنا ہے، جس کا حکمران بننا صحیح نہیں ہے، وہ ختم کر دیا جائے گا۔ لیکن جن کوفہ والوں نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دعوت دی تھی، وہی کوفے والے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر حملہ آور ہوئے، اور انہوں نے ظالمانہ طور پر ان کو شہید کیا، اور انہی کوفہ والوں نے بعد میں ماتم بھی کیا تھا۔ یمام اور امام تو میں کروں بابیلا، تاریخ یہی ہے کہ جنہوں نے دعوت دی وہ ہم نہیں تھے، جنہوں نے دعوت دی وہی مقابلے میں آئے، اور امام حسین نے نام لے کر کہا، او فلانے تیرا یہ خط ہے، آج تو میرے مقابلے میں تلوار لے کر آیا، او فلانے تمہارا یہ خط میرے پاس موجود ہے، تم نے مجھے دعوت دی ہے، جلدی آ جاؤ، اسلامی حکومت قائم کرنی ہے اور ہم آپ کو خلیفہ مانیں گے، آج تو میرے مقابلے میں آئے ہو۔ تو خیر، کوفہ والوں نے دعوت دی تھی، انہوں نے پھر بعد میں حملہ کیا، انہوں نے شہید کیا، انہوں نے بعد میں ماتم بھی کیا۔ یہ سارا واقعہ ہو چکا تھا، اور گویا بنو امیہ اور بنو عباسیہ کا دور تھا، اور امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ دنیا میں تشریف لائے، تو گویا سیاسی اعتبار سے اتھل پتھل کا دور تھا۔ سیاسی اعتبار سے ایک خاندان کی حکومت کا خاتمہ ہو رہا تھا، اور دوسری حکومت کا طلوع ہو رہا تھا۔ خلافت بنو امیہ ختم اور خلافت بنو عباسیہ شروع ہو رہی تھی۔ اس دور کے بیچ میں امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ کا تولد ہوا ہے، وہ بھی عراق کے اندر، جو عراق تمام فتنوں کی جگہ تھی۔ ساتھ میں امام حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ کا جس دور میں انہوں نے آنکھ کھولی ہے، یہ وہ دور تھا کہ اس میں اسلام کے اندر کچھ نئے فرقے وجود میں آ رہے تھے۔ ان نئے فرقوں میں ایک فرقہ شیعوں کا تھا، ایک فرقہ معتزلہ کا تھا، ایک فرقہ جہمیوں کا تھا، ایک فرقہ کرامیوں کا تھا، ایک فرقہ مرجعین کا تھا۔ یہ الگ الگ فرقے تھے، ان کے الگ الگ عقائد تھے۔ اس وقت امام حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ دنیا میں سامنے آئے ہیں۔ ادھر سے ضرورت کس بات کی تھی؟ ایک طرف سے ضرورت تھی کہ تمام احادیث کو جمع کیا جائے۔ اس وقت تک احادیث جمع شدہ موجود نہیں تھی، تو احادیث کے جمع کرنے کی ذمہ داری بھی تھی۔ ادھر سے یہ نئے فرقے وجود میں آ رہے تھے، ان نئے فرقوں کا مقابلہ بھی کرنا تھا۔ ادھر سے نئے مسائل سامنے آئے تو نئے مسائل کو اجتہاد سے حل کرنا بھی تھا۔ یہ حالات تھے۔ ان حالات میں امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ کا تولد ہوا ہے کوفہ کے اندر۔ وہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے دنیا سے تشریف لے جانے کے 70 سال کے بعد نام ان کا رکھا گیا نعمان۔ ان کے والد کا نام تھا ثابت، نعمان ابن ثابت الکوفی۔ تولد ان کا ہوا، کوفہ میں ان کا بچپن گزرا۔ ابتدا میں ہی انہوں نے قرآن کریم حفظ کر لیا تھا، ایک عربی پڑھ لی تھی، اور اس کے بعد پھر بزنس میں لگ گئے۔ اس وقت کوفہ کے اندر جو بہت بڑے آدمی تھے، ان کا نام تھا عامر ابن شرابیل الشعبی۔ یہ بہت بڑے تابعی تھے، اور تقریباً 500 صحابہ کی شاگرد تھے۔ یہ
عامر شعبی نے ایک مرتبہ ان سے پوچھا کہ تم کہاں جاتے ہو؟ کہنے لگا حضرت میں بزنس کرتا ہوں. کہنے لگا اللہ نے تم کو بزنس کے لیے پیدا نہیں کیا, تم سے اللہ کو بہت بڑے بڑے کام لینے ہیں, تم یہ بزنس چھوڑ کر کے اس کام کی طرف متوجہ ہو جاؤ. اس کے بعد پھر امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ کو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خواب میں زیارت ہو گئی. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خواب میں کچھ باتیں ارشاد فرمائیں, اسی وقت سے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ نے رخ پلٹ دیا. اور پلٹنے کے بعد آپ نے سوچا مجھے اسلام کی خدمت کے لیے اس وقت کون سے میدان کا انتخاب کرنا ہے. ایک طرح سے وہ گمراہ فرقے وجود میں آ گئے تھے, معتزلہ, مرجیہ, کرامیہ, جہمیہ, شیعہ, یہ تمام فرقے سامنے تھے. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ کو ایک طرف سے سوچا ان تمام فرقوں کا مجھے مقابلہ کرنا ہے, ان کے باطل کو امت کے سامنے واضح کرنا ہے. اور ان کے باطل عجیب عجیب قسم کے تھے, بالکل متضاد چیزیں ان کے ہاں پائی جاتی تھی. ایک طبقہ یہ کہتا تھا ایمان کافی ہے, عمل کی ضرورت نہیں ہے. دوسرا طبقہ یہ کہتا تھا اگر عمل نہیں پایا جائے گا تو جہنم میں جاؤ گے, اگر عمل نہیں پایا جائے گا تو ایمان بھی ختم ہو جاتا ہے. معتزلہ کہا کرتے تھے اگر کسی نے چوری کی یہ ایمان سے نکل گیا, اگر کسی نے شراب پی یہ ایمان سے نکل گیا, اگر کسی نے نماز چھوڑ دی یہ ایمان سے خارج ہو گیا. کافر بنا یا نہیں بنا, کبھی کہتے تھے بن گیا, کبھی کہتے تھے ابھی بیچ میں لٹکا ہوا ہے, تو وہ یہ کہتے تھے. اور ادھر سے ساتھ میں کہتے تھے اللہ کی ذات کے اندر کوئی صفت نہیں ہے, صفات جو ہیں اس کے نتیجے میں تو اللہ دو بن جائیں گے, صفت کوئی نہیں, اللہ کی ذات خالص ذات ہے, نہ وہ سمیع ہے نہ وہ بصیر ہے نہ وہ کچھ. اور ساتھ میں کہتے ہیں توحید اصلی ہمارے پاس ہے. اس کے مقابلے میں دوسرا فرقہ تھا, وہ یہ کہتا تھا کہ صاحب اللہ کو ہم نے مان لیا, عمل کریں یا نہ کریں جنت ہمارے لیے ڈیو ہے, بس ماننا کافی ہے. ان کو کہتے تھے مرجعین. ویسے آج کی امت کا اکثر امت کا حال یہی ہے, اس وقت اکثر امت ارجاء میں پھنسی ہوئی ہے. کیا آج ایسے ہی مسلمان آج نماز پڑھ رہے تو آئے کیا خدا جو غفور رحیم, اللہ تعالیٰ غفور رحیم ہے, نماز پڑھے یا نہ پڑھے. جانی مسلمان تمام حرام کاموں میں پھنسا ہوا ہو, تمام فرض کام چھوڑے ہوئے ہے, پھر بھی مطمئن بیٹھا ہے کہ میں مسلمان ہوں, یہی ہے ارجاء کہ عمل بالکل نہیں پایا جائے گا اور اس کے باوجود بھی مطمئن ہوں گے کہ صاحب ہم اسلام پر قائم ہیں. اس وقت بھی ایک طبقہ ایسا ہی تھا, وہ یہ کہتا تھا کہ دراصل ایمان نام ہے, دل میں آ گیا کہ ہم نے خدا کو مان لیا, زبان سے اگر کہا بہت اچھی بات ہے, اس کے بعد عمل ہو یا نہ ہو بہرحال ہم جنت میں ضرور جائیں گے, ان کا مقابلہ بھی کرنا تھا. ایک طرح سے وہ دوسری ایک انتہا پر تھے, یہ دوسری انتہا پر تھے. غرض یہ کہ امام حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ نے ان تمام باطل فرقوں کے ساتھ مقابلہ شروع کیا, تقریباً 30 مناظرے کیے, ان 30 مناظروں میں ان تمام باطل فرقہ والوں کو شکست ہو گئی اور امت کے سامنے حق واضح ہو گیا اور اہل سنت والجماعت کا پورا تعارف سامنے آ گیا. اس کے بعد امام حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ نے سوچا اب اس وقت مسلمانوں کے لیے سب سے بڑا اہم مسئلہ کیا ہے. کہ سب سے بڑا اہم مسئلہ اس وقت تھا اسلام کو قانونی شیپ دینا, یہ سب سے بڑی اہم طریقے. صحابہ کے زمانے میں بھی اسلام تھا, تابعین کے زمانے میں بھی اسلام تھا, لیکن اس وقت یہ ضرورت پیش نہیں آئی تھی اسلام کو قانونی شیپ دینا. اس قانونی شیپ دینے کے معنی کیا ہوتے تھے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے قرآن اور احادیث کے ذریعے سے مثلاً حکم دے دیا وضو کرو, اس وضو میں کون سی چیزیں لازم ہیں اور کون سی چیزیں کم لازم ہیں, کون سی چیزیں فرض ہیں اور کون سی چیزیں سنت ہیں, کن چیزوں کو مستحب کا درجہ دیا جائے, اس کی ڈیٹیل اللہ کے نبی نے اور صحابہ نے کبھی الگ الگ بیان نہیں فرمائی. نمازوں کے کبھی نے آپ نے ارشاد فرمایا کہ صاحب نمازوں کے اندر کتنے فرض ہیں, کتنے واجب ہیں, کتنی سنتیں ہیں, کون سا عمل اللہ کے نبی نے کیا مسلسل مگر وہ سنت ہے, اور کون سا عمل اللہ کے نبی علیہ السلام نے کیا مگر وہ فرض بھی نہیں ہوا. یہ تفصیل کہیں نہ قرآن کریم میں نہ احادیث میں. صحابہ کے زمانے کا مزاج یہ تھا کہ اللہ کے نبی نے کوئی کام کیا صحابہ فوراً اسے کرتے تھے, وہ یہ نہیں سوچتے تھے کہ یہ فرض ہے, یہ سنت ہے, یہ مستحب ہے, اس میں ثواب زیادہ ہے, اس کے چھوڑنے سے کیا ہوگا, نہیں, بس انہوں نے تو اللہ کے نبی سے سنا اور آگے اس پر عمل کرتے رہے. تابعین کے دور میں بھی یہی صورتحال رہی, جب کبھی کوئی نیا مسئلہ سامنے آتا تھا تو تابعی کسی صحابی سے پوچھ لیتا تھا, صحابی کو اگر معلوم ہوتا تو جواب دیتا, اور اگر نہیں معلوم ہوتا تو کسی دوسرے صحابی سے پوچھ لیتے تھے, اور اگر ایسا مسئلہ ہوتا تھا کہ جس میں قرآن اور حدیث نے کوئی جواب نہ دیا ہو تو یا تو وہ صحابی خود اجتہاد کرتے تھے یا تابعی خود اجتہاد کرتے تھے اور اس کے بعد پھر مسئلہ آگے چلتا. لیکن امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ نے اس وقت محسوس کیا کہ اگلا نیا دور آنے والا ہے, اس نئے دور میں منضبط اسلام چاہیے, پورا قانونی اعتبار سے اسلام مکمل ہونا چاہیے. لہذا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ نے باقاعدہ اجتہاد کی داغ بیل ڈالی اور اس کے لیے کمیٹی تیار کی جس میں 40 افراد جمع کیے, جن 40 افراد میں وقت کے بڑے بڑے محدثین, وقت کے بڑے بڑے دانشور, وقت کے بڑے بڑے حکیم, وقت کے زبان جاننے والے, ہر شعبہ زندگی سے وابستہ لوگوں کو جمع کیا. 40 آدمیوں پر مشتمل ایک کمیٹی بنائی اور اس کمیٹی کے سربراہ وہ خود تھے. اس میں اس وقت کے جتنے شعبہ حیات تھے ان شعبہ حیات میں سے ہر شعبے سے متعلق افراد اس میں موجود تھے.
ہر شعبہ حیات کی ضرورت کیوں پیش آتی ہے اس کی میں مثال سمجھاتا ہوں کہ ضرورت کیسے پیش آتی ہے۔ ہمارے یہاں ایک مسئلہ آتا ہے کہ سمندر کے کون کون سے جانور حلال ہیں۔ مچھلی تو حلال ہے، اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے۔ قرآن نے کہا لحمن طریا، تر و تازہ گوشت ہے یہ، تو سمندر مچھلی کے حلال ہونے میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے۔ مچھلی کے علاوہ باقی جانور حلال ہیں یا حرام، یہ ہے سوال۔ اللہ نے اپنے قرآن کریم میں دوسرے جانوروں کے متعلق نہ حلال کہا نہ حرام کہا۔ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مچھلی کے علاوہ دوسرے جانوروں کے متعلق نہ بتایا حلال ہے نہ بتایا حرام ہے، کچھ نہیں۔ اب وہ باقی جانوروں کا فیصلہ کیا ہوگا یہ بات کی چیز ہے۔ مچھلی کی قسموں میں سے ایک قسم ہے، اس کو کہتے ہیں جھینگا مچھلی، پراؤن کہتے ہیں اسے، پراؤن، جھینگا مچھلی دنیا میں شوق کے ساتھ لوگ کھاتے ہیں، عرب ملکوں میں خوب کھائی جاتی ہے۔ یہ پراؤن، یہ حلال ہے یا حرام؟ تو پہلا سوال ہے، پہلے یہ ڈیسائیڈ کرو یہ مچھلی ہے یا نہیں ہے۔ کیسا مچھلی ہے یا نہیں، مچھلی ڈیسائیڈ کرنے کے لیے پہلے یہ سمجھنا ہے کہ مچھلی کی ڈیفینیشن کیا ہے۔ تب ظاہر ہے قرآن کا ماہر تو مچھلی کی ڈیفینیشن نہیں بتا سکتا، حدیث کا ماہر مچھلی کی ڈیفینیشن نہیں بتا سکتا۔ مچھلی کی ڈیفینیشن کے لیے تو مچھلی کی سائنس ہم کو پڑھنی پڑے گی، تب پتہ چلے گا مچھلی کہتے کس کو ہیں۔ چنانچہ مچھلی کے متعلق لکھے ہوئے لٹریچر میں، اچھا دنیا میں 40,000 قسم کی مچھلیاں پائی جاتی ہیں، آپ یہ مت کہنا 2-3 قسم کی کل ہیں، 40,000 قسم کی مچھلیاں دنیا میں پائی جاتی ہیں، اس میں کیڑے مکوڑوں کی شکل کے بھی ہیں، انسانی شکل کے بھی ہیں، ہاتھیوں کی شکل بھی ہیں۔ کبھی اگر ڈسکوری دیکھتے ہوں گے آپ لوگ تو اس میں پتہ چلتا ہوگا سمندر کے اندر کیسی ایسی مچھلی قسمیں ہیں۔ بہرحال اب یہ پراؤن جو ہے یہ مچھلی ہے یا نہیں، پہلے اس کو ڈیسائیڈ کرنا ہے۔ اس کو ڈیسائیڈ کرنے سے پہلے یہ ضروری ہے یہ دیکھنے کی ہم کہ صاحب مچھلی کہتے کس کو ہیں۔ تو اب مچھلی کی ڈیفینیشن جو ہے وہ یہاں بتائی گئی کہ مچھلی پانی کے اس جانور کو کہتے ہیں جو گلا پھاڑ کر کے سانس لیتا ہو اور اس کا باڈی سسٹم جو ہے وہ باؤن پر کھڑا ہو، کانٹوں پر کھڑا ہو۔ یہ تین شرطیں لگائی گئی، پانی کا جانور، گلا پھاڑ کر سانس لینے والا، گلا پھاڑ کر سانس لینے والا، اور اس کی باڈی کے اندر ہڈیاں بھی ہوں گی اور درمیان میں ایک ہڈی ہوگی، اس ہڈی کے ساتھ جڑی ہوئی وہ ہوں گی کانٹے ہوں گے، اس کانٹوں پر اس کی باڈی کھڑی ہے۔ تو تین شرطیں پائی گئی۔ اب یہ تین شرطیں جب پائی گئی تو دیکھتے ہیں پراؤن کو کہ پانی کا جانور ہے کہ ہاں پانی کا جانور ہے یہ۔ اس کے بعد کے صاحب گلے سے گلا پھاڑ کر کے سانس لیتا ہے، وہ گلا پھاڑ کر سانس نہیں لیتا، نمبر ایک۔ نمبر دو، اس کے باڈی کے اندر ہڈیاں ہیں، یعنی کہ ہڈیاں اس کے اندر باڈی کے اندر نہیں ہیں، وہ ایسا ہی ہے جیسے یہاں کشمیر میں وہ کھڑکیوم ہوتا ہے، بالکل اسی طرح سے ہوتا ہے۔ جن لوگوں نے کہیں بڑے ہوٹلوں میں کھایا ہوگا وہ تو وہ کھڑکیوم جیسا ہوتا ہے، یا جیسے سنگھاڑا اندر سے نکلتا ہے، باہر سے توڑ دیتے ہیں اندر سے سنگھاڑا جیسا نکلتا ہے، ویسے ہی اندر سے وہ پراؤن کی مچھلی نکلتی ہے۔ اب یہ حلال ہے یا حرام؟ تو ظاہر ہے ہم کو پہلے مچھلی کی سائنس پڑھنی پڑے گی، اس مچھلی کی سائنس پڑھنے کے بعد پھر فیصلہ کر سکیں گے کہ یہ جو ہے جھینگا مچھلی جو ہے وہ مچھلی ہے یا نہیں۔ اگر مچھلی، اچھا ادھر سے ماہرین حیوانات میں سے ایک بڑے امام گزرے ہیں علامہ کمال الدین دمیری، اس نے لکھا ہے کہ یہ مچھلی ہے، اور آج کے ماہرین حیوانات جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جھینگا مچھلی کے قبیل سے نہیں ہے، وہ کیڑے مکڑوں کے قبیل سے ہے، اس کی فیملی جو ہے وہ کیڑے مکڑوں کی فیملی ہے، مچھلی کی فیملی سے نہیں ہے۔ تو اب گویا پہلے فیصلہ کرنے سے پہلے ہم کو حیوانات کی ساری سائنس پڑھنی ہوگی، قدیم ماہرین کے خیالات بھی پڑھنے ہوں گے، آج کے ماہرین کے خیالات بھی پڑھنے ہوں گے، اس کے بعد ہم ڈیسائیڈ کر سکیں گے کہ صاحب جھینگا مچھلی کھانا جائز ہے ناجائز ہے۔ اس طرح سے مختلف شعبوں سے وابستہ لوگوں کو جمع کرنا ضروری ہے، تب کسی مسئلے کے بارے میں فیصلہ ہوتا ہے۔ تو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ نے ایک مجلس منعقد کی، مجلس فقہ، اس میں 40 افراد تھے اور ہر قسم کے لوگ تھے۔ اس مجلس فقہ کا طریقہ کار کیا تھا؟ اس کے لیے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ نے پہلے ایک بہت بڑا کام کیا، وہ یہ کہ پوری شریعت اسلامیہ کی نئی ترتیب خود لگائی انہوں نے۔ اس وقت تک یہ ترتیب لگائی ہوئی نہیں تھی، نہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے لگائی تھی، نہ صحابہ کرام نے لگائی تھی، نہ تابعین نے۔ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ پہلا شخص ہے جس نے شریعت اسلامیہ کو مرتب کر دیا۔ ترتیب لگانے کے معنی کیا ہے کہ صاحب جب ہم کسی کو اسلام پڑھائیں گے تو سٹارٹ کہاں سے کریں گے، اس کے بعد کون سا چپٹر پڑھائیں گے، اس کے بعد کون سا چپٹر پڑھائیں گے، قانون جب بنائیں گے تو قانون میں ہم ترتیب کیا لگائیں گے، پہلے کس چیز کا قانون بنایا جائے گا، اس کے بعد کس چیز کا قانون بنایا جائے گا۔ ظاہر ہے ہر کتاب کے لیے پہلے ترتیب ہونا ضروری ہے۔ آپ جب میتھ پڑھیں گے تو میتھ میں سب سے پہلے میتھ کا تعارف ہوگا، اس کے بعد پھر جمع تفریق ہوگی، اس کے بعد پھر ضرب تقسیم ہوگی، اس کے بعد پھر آگے قسموں کا سسٹم آئے گا۔ تو اسی
اسی طرح سے سب سے پہلے کیا پڑھایا جائے گا؟ امام حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ پہلی شخصیت ہیں جنہوں نے پوری شریعت اسلامیہ کو ترتیب لگائی اور اس ترتیب کو اتنا پسند کیا گیا کہ اس کے بعد ساری امت آج تک اسی ترتیب کے مطابق اسلام کو پڑھاتی اور جنہوں نے اسلام پر کتابیں لکھی اسی ترتیب کے مطابق طہارت کا بیان پہلے، نماز کے بیان اس کے بعد، زکوٰۃ کا بیان اس کے بعد، اس کے بعد روزوں کا بیان، اس کے بعد حج کا بیان، اس کے بعد نکاح کا بیان، اس کے بعد طلاقوں کا، اس کے بعد مینٹیننس کا، اس کے بعد پھر خاندانی فیملی سسٹم کا، اس کے بعد فیملی لاز ہوں گے، اس کے بعد پھر ٹریڈ کے قانون ہوں گے، پھر بزنس کے قانون ہوں گے، پھر بزنس قانون کے بعد پھر آگے ہوتے ہوتے پھر حکومت کے قوانین ہوں گے، حکومت کے قوانین کے بعد پھر عدالتوں کا نظام ہوگا اور اخیر میں تقسیم وراثت کا قانون ہوگا۔ یہ ساری ترتیب امام ابو حنیفہ کی لگائی ہوئی ہے۔ چنانچہ اس ترتیب کو اتنا پسند کیا گیا کہ بعد میں محدثین جب حدیث کی کتابیں لکھتے تھے تو اسی ترتیب کے مطابق وہ بھی حدیث کی کتابیں لکھتے، سب سے پہلے لکھیں گے طہارت کی حدیثیں۔ امام ترمذی رحمہ اللہ تعالیٰ نے بھی شروع کیا ابواب الطہارت عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جناب رسول اکرم صاحب نے طہارت کے متعلق جو کچھ بیان فرمایا سب سے پہلے میں اسی کو بیان کروں گا، اس کے بعد پھر عبادات کو۔ تو ترتیب لگائی امام ابو حنیفہ نے۔ اب جب ترتیب لگائی، ترتیب لگانے کے بعد پھر ایک ایک چپٹر کا ایک ایک مسئلہ سامنے رکھتے تھے اور اس پر غور ہوتا تھا۔ اس غور کرنے کے لیے طریقہ یہ طے کیا کہ جب تمہارے سامنے کوئی مسئلہ رکھا جائے گا سب سے پہلے ڈھونڈو قرآن کریم نے اس بارے میں کوئی گائیڈنس کیا ہے یا نہیں، اگر قرآن کریم کی کوئی آیت اس بارے میں ملے گی تو پہلے اس پر غور کریں گے اس آیت سے یہ مسئلہ حل ہو رہا ہے یا نہیں، اگر نہیں تو پھر ہم ڈھونڈیں گے احادیث کو۔ احادیث کے ماہرین ان کے مجلس میں موجود تھے، وہ خود بہت بڑے محدث تھے اور محدثین کی بہت بڑی ٹیم ان کے شاگرد، 4000 استاد امام ابو حنیفہ کے اساتذہ رہے ہیں، تو 4000 حضرات سے انہیں علم حاصل کیا تھا، اس لیے خود بہت بڑے محدث تھے۔ یہ بہت بڑے محدث تھے اس لیے انہوں نے اپنی معلومات کے نتیجے میں وہ حدیثیں پیش کرتے تھے، اگر ان کی معلومات میں کوئی حدیث نہیں ہوتی تھی تو کوفہ میں جو دوسرے بڑے بڑے محدثین تھے ان کے پاس افراد بھیجے جاتے تھے کہ ان سے حدیثیں معلوم کر کے لاؤ، اس چپٹر کے متعلق، اس مسئلے کے متعلق حدیث ہے یا نہیں، اگر حدیث مل جاتی تھی تو اسے حدیث کے مطابق فیصلہ کر دیا جاتا تھا، اور اگر حدیث نہیں ملتی تھی تو پھر کہتے تھا جی دیکھو صحابہ کرام نے اس بارے میں کوئی فیصلہ کیا ہے یا نہیں، اگر صحابہ کرام کا کوئی فیصلہ سامنے آتا تھا تو اسی پر فیصلہ کر دیتے تھے، اور اگر صحابہ کرام کا فیصلہ نہیں آتا تھا پھر کہتے تھے اب ہم اجتہاد کریں گے۔ اجتہاد کرنے کے لیے پہلے فارمولے بنائے گئے کہ اجتہاد کیسے کیا جائے گا، اس اجتہاد کرنے کے لیے وہ فارمولے سامنے رکھے گئے اور اس کے بعد پھر ان فارمولوں کی روشنی میں اجتہاد کر کے نئے مسائل کو حل کیا جاتا تھا۔ یہ اجتہاد کرنے کو اگر ہم عام مثال میں سمجھنا چاہیں تو میں مثال سمجھاتا ہوں کہ اجتہاد کیسے کرتے ہیں۔ مثلا فرض کیجئے ہمارے سامنے سوال آیا کہ براؤن شوگر استعمال کرنا جائز ہے یا ناجائز، ایک آدمی کہے گا کہ صاحب مجھے قرآن میں دکھا دیجئے، اگر براؤن شوگر وہاں حرام لکھا ہوگا تو میں مانوں گا، یا اللہ کے نبی کا کھلا ہوا ارشاد بتائیے حضور نے فرمایا ہے براؤن شوگر استعمال کرنا حرام ہے تو میں مان لوں گا، اگر اللہ نے اور اللہ کے نبی نے نہیں فرمایا تو میں براؤن شوگر کو حرام ماننے کے لیے تیار نہیں۔ بظاہر سوال بہت زبردست ہے، لیکن جب ہم فیصلہ کریں گے یعنی فقہ کی روشنی میں جب اس پہ اجتہاد کیا جائے گا تو کیا کریں گے کہ صاحب پہلے یہ دیکھیں گے کہ براؤن شوگر کا استعمال کیوں ہوتا ہے، کہ براؤن شوگر کا استعمال اس لیے ہوتا ہے کہ اس کی وجہ سے باڈی کے اندر کچھ ہو جاتا ہے، یہ جو کچھ ہو جاتا ہے اس کا نام کیا ہے، کہ اس کو دیکھیں گے ہم وہ ہے کیا چیز، کہتا ہے اس کا نام ہے نشہ۔ اس کے نتیجے میں کیا ہوتا ہے آدمی کا دماغ گھومنے لگتا ہے، کان بجنے لگتے ہیں، دماغی توازن قائم نہیں رہتا، یہ پہچان نہیں پاتا اگلا والا آدمی کون ہے، یہ کبھی اپنے آپ کو خیالات میں سمجھتا ہے میں دنیا کا بڑا بادشاہ ہوں اور میں بہت خوش ہوں، غرض یہ کہ یہ ان خیالات میں مبتلا ہو جاتا ہے اور اس کو ذہنی سکون تھوڑی دیر کے لیے ملتا ہے، مگر اس کے ساتھ ساتھ سے اس کے باڈی پر اس کے اثرات جو پڑتے ہیں وہ یہ کہ اس کے خون کے اندر کچھ ایسے اجزاء شامل ہو جاتے ہیں کہ جب اس کا خون ان کا عادی بن جائے گا تو آگے چل کر کے وہ براؤن شوگر کے بغیر زندہ رہ نہیں سکتا۔ یہ تمام ہم نے پڑھا سیکھا، اس کے بعد اب غور کرنے کے لیے ہم نے دیکھا قرآن اور حدیث میں اس بارے میں کوئی لفظ ہے کہ کوئی لفظ نہیں ہے، اس سے ملتی جلتی کوئی چیز اور ہے قرآن کریم میں یا حدیثوں میں، تو ہاں اس سے ملتی جلتی چیز ایک ہے، اس کا نام ہے شراب۔ شراب کے بارے میں قرآن کریم میں آیت موجود ہے اے ایمان والو شراب سے بچو، یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان، شراب جو ہے وہ شیطانی عمل ہے، اس سے بچو۔ احادیث میں اللہ کے نبی علیہ السلام نے شراب کو حرام کیا اور ساتھ میں فرمایا کہ ہر وہ چیز جو نشہ پیدا کر دے وہ حرام ہے، ہر وہ چیز جو نشہ پیدا کر دے وہ حرام ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر یہ نشہ پیدا کرنے والی چیز ہے تو اس کیٹیگری بھی چلی گئی، یہ بھی ویسے حرام ہو جائے گی۔ لیکن اس کے ساتھ اور غور کرتے ہیں کہ صاحب شراب کو اللہ نے حرام کیا کیوں، کیا چیز ہے شراب کے اندر، کیا شراب اس وجہ سے حرام ہے کہ وہ لکوڈ ہے،
کہ نہیں لکوڈ کی وجہ سے شراب حرام نہیں ہو سکتی، لکوڈ تو دودھ بھی ہے، لکوڈ تو پانی بھی ہے، لکوڈ تو جوس بھی ہے، لہذا لکوڈ کی وجہ سے شراب حرام نہیں ہو سکتی. پھر کیا شراب اس وجہ سے حرام ہے کہ وہ کھٹی ہوتی ہے یا میٹھی ہوتی ہوگی؟ ہم کو تو نہیں معلوم ہے کہ شراب کا ذائقہ کیسا ہے، لیکن تھوڑی دیر کے لیے ہم قیاس کر سکتے ہیں کہ شاید یا تو میٹھی ہوتی ہوگی یا کھٹی ہوتی ہوگی. تو سرکے پر اندازہ کر کے سمجھ میں آتا ہے شاید کھٹی ہوتی ہوگی، کیونکہ سرکہ اور شراب جب شراب بناتے ہیں تو شراب بناتے بناتے کبھی سرکہ بن جاتا ہے اور کبھی سرکہ بناتے بناتے شراب بن جاتا ہے، اس میں الکوہل آ جاتا ہے اور اسی میں کبھی وہ زہریلی شراب بھی بن جاتی ہے. بہرحال کھٹی ہوگی وہ. یا تو شراب اس لیے حرام ہے کہ اس میں کھٹا پن ہے، مگر کھٹا تو لیمو بھی ہوتا ہے، کھٹی تو دہی بھی ہوتی ہے، کھٹا تو ہمارا اچار بھی ہوتا ہے، پھر تو یہ بھی حرام ہو جائے گا. تو اس لیے ہمیں پتہ ہی چلا کہ نہیں صرف کھٹے پن کی وجہ سے یہ حرام ہونے والی نہیں، لکوڈ کی وجہ سے بھی حرام ہونے والی نہیں. پھر کہ شاید اس وجہ سے حرام ہوگی کہ اس میں بو آتی ہے. کہتے بو تو اچار میں بھی آتی ہے، بو تو کھانے میں بھی آتی ہے، کسی کھانے کی بو اچھی ہوتی ہے، کسی کھانے کی بو بدبو ہوتی ہے، لیکن کھائی جاتی ہے چیزیں، لہذا بو کی وجہ سے نہیں. پھر اس سے ہٹ کر کے ایک اور چیز، اس کے اندر نشہ ہے، اس نشے کی بنا پر شراب کو حرام کیا جاتا ہے. چنانچہ اگر شراب کے اندر سے نشہ کسی وجہ سے نکال دیا جائے، مثلا شراب میں نمک ڈال دیں اور ہفتے بھر تک اس کو بند کر کے رکھیں، اس کا نشہ ختم ہو جائے گا اور وہ سرکہ بن جائے گا. اس کے بعد سوال پیدا ہو جائے گا، جس وجہ سے یہ شراب حرام کی گئی تھی یہ وجہ نکل گئی ہے، کیا اب بھی یہ حرام ہے یا نہیں؟ شراب کیوں حرام کیا گیا؟ نشے کی وجہ سے. وہ نشہ اب دنیا کے جس چیز میں پایا جائے گا وہ براؤن شوگر میں ہے، وہ افیم میں ہے، وہ افیون کے اندر ہے، وہ حشیش کے اندر ہے، جس چیز کے اندر پایا جائے گا. حتیٰ کہ وہی نشہ جب انجیکشن کے اندر پایا جا رہا ہے، وہی نشہ جب چیری پالش کے اندر پایا جا رہا ہے، وہی نشہ جب تھنر کے اندر پایا جا رہا ہے، وہی نشہ جب کرپشن فلوڈ کے اندر پایا جا رہا ہے، تو وہ ساری چیزیں حرام ہو گئی.